दोस्तों, आप लोगों के सामने एक ऐसी खबर लेकर के जुड़ा हूं जिसे सुनकर अंधभक्तों की छाती पर सांप उलटने लगेगा और देख करके उन्हें यकीन ही नहीं होगा कि उनके पिताजी कोई ऐसा कदम भी उठा सकते हैं। जी हां, देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी 2 दिवसीय मिस्र के दौरे पर हैं और मिस्र में जिन तस्वीरों को लेकर के इतना हो हंगामा मचाया गया, वो तस्वीर भी अब सामने आ गई है। क्योंकि इजिप्ट जाने से पहले देश के प्रधानमंत्री के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये ऐलान किया गया कि मिस्र की एक मस्जिद का दौरा करेंगे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी। तो आप स्क्रीन पर ये तस्वीर देख रहे हैं जो कि इजिप्ट की मस्जिद में देश के प्रधानमंत्री ने अभी कुछ देर पहले दौरा किया और ये तस्वीर सामने आने के बाद कुछ इस तरीके के सवाल जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं गोदी मीडिया से कि देश के प्रधानमंत्री का बड़ा कदम। देखिए कैसे मस्जिद में ग्रैंड मुफ्ती से की मुलाकात। अब सोचिए कि ये अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन आतंकियों की आतंक से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन आप लोगों को मैं देश से जुड़ी हमारे देश की प्रधानमंत्री और जो फेंकू मंत्री, जुमला मंत्री जो बोले बोल सकते, क्योंकि इतने बड़ा मामला है भाई इनका, बड़ा मामला है, कोई मुकाबला नहीं कर सकते। अब जो है सो वहाँ पे अमेरिका में बेइज्जती झेल कर रातें रात उनको जो है सो अमेरिकन गवर्नमेंट बोल दी हम तुमको यहाँ पे प्रोडक्शन नहीं दे सकते भाई, तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकते, आवाम बहुत गर्म है तुम्हारे ऊपर, क्योंकि तुमको एक आतंकी का फेस दिख रही, आतंकवादी का, निकल जाओ। रातें रात वहाँ से रात के 2 बजे निकाल दिए। तो उन्होंने जो है सो बड़े बेआबरू होके मिस्र यानी इजिप्ट पहुँचे, मसर यानी पहुँचकर वहाँ पे मसर की क़दीम सबसे बड़ी मस्जिद का दौरा किया और दौरा करने से पहले वहाँ पे उन्होंने टोपी पहनी, वहाँ पे इस्लाम को और मुसलमानों की तारीफ़ की, बोल दिए कि इस्लाम के उतना प्यारा और साफ़ सुथरा और ईमानदार मज़हब दुनिया में कौन सा भी नहीं है। ये सुनते ही जो है सो टट्टी मीडिया, गूगी मीडिया के सीनों पे और ये मूत्र पीने वाले ये संगी आतंकी जितने भी है, बजरंगी केंचुए, आरएसएस के सीनों पे सांपें लूटना चालू हो गए। अरे ये क्या होगा, हम किसको जो है सो हमारा बाप बनाए थे, हमारा बाप हमको जो है सो फिर यतीम कर दिया, बोले वैसा। अब यानी मेरे भाई ये जो करा है, नहीं करने की वजह आप लोगों को अच्छी तरह पता है। अमेरिका ने खुले तौर पे बोल दिया कि सारी दुनिया में तुम्हारा जिस तरीके से जो चल रहा है ये बड़ा मसला बन जाएगा, क्योंकि बहुत अलग आवाम गर्म हो चुकी है तुम्हारे ऊपर, कुछ भी हो सकता। और अगर ये लोग बोल दिए कि तुम्हारे ऊपर कार्रवाई करना है तो कार्रवाई करना ही पड़ता, क्योंकि हमको हमारी भी कुर्सी बचाना है, हमारे मुल्क को भी बचाना है, हमारी देश की आवाम को भी खुश रखना है। ये जो है सो सीधे सीधे बुडिन ने कह दिया उनको, जब बुडिन ने कह दिया उनको, ये कहते इनके फाख्ते उड़ गए भाई। ये लोग क्या समझे थे, इनकी माता का राज है, माता लेके आई सो है जहेज में, जो चाहे करेंगे, ना कोई देखेगा, ना कोई सुनेगा, ना कोई बोलेगा, ना कोई रोकेगा, ना कोई टोकेगा। जब इनकी अब फुटने आ गई तो इनको मालूम हो गया कि ये भारत का मुसलमान है,
یہ بھارت کا مسلمان ہے، کہیں اور کا دیش کا نہیں ہے جو خاموشی سے سہے یا برداشت کرے۔ ایک ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے، ایک حد رہتی ہے، لیکن انہوں سارے حدیں پار کر دیے، پورے لمٹیں کراس کر دیے۔ تو اب ان کا جو ہے سو بیان تو بجنا طے ہے، ان کی پونگی تو بجنا طے ہے، پونگی تو پھونکنا طے ہے۔ تو ویسے ہی جو ہے سو جیسے ان کی پونگی پھونکنے لگے، اب ان کے فاختے اڑ گئے ہوئے، تو انہوں جو ہے سو ہو سکتا بھائی آج انہوں اسلام کی تعریف کرے، اگرچہ کل اسلام میں واپسی کرے، انہوں اپنی بچانے کے لیے عزت اور ساکھ اور زندگی بچانے کے لیے، کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے اس میں۔ لیکن ہمارے پاس ایک چیز ہے، جو بھی باغی اگرچہ واپسی کرتا ہے، اگرچہ گھر واپسی ہوتی ہے، تو انکار نہیں کر سکتے، اس کو سنبھلنے کا، سدھرنے کا موقع ضرور دیا جاتا ہے، جو ان کو تقریباً لگ بھگ دینے کے لیے تو جو ہے سو، کیونکہ ہمارا پاک مذہب ہے بھی، اسلام ایک ایسا مذہب ہے، پاکیزگی اس کی ساری دنیا میں بولتی ہے اور مانتے بھی ہے دنیا، اور اتنی تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے جس کا کوئی جواب نہیں، نہ ثانی ہے، کوئی ثانی نہیں ہے۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، انہوں مصر پہنچے، مصر بولے تو ایجپٹ پہنچے، پہنچ کر وہاں پہ پانی نہا کے، ٹوپی پہنے، درود پڑھا، ان کو درود پڑھا کے کر کے مسجد میں آنے کی اجازت ملی۔ مسجد میں جو ہے سو وہاں کے مفتی کے ساتھ جماعت ہو رہی تھی، نماز ہو رہی تھی، وہ نماز پڑھے انہوں۔ یہ کون کریے اس کے اب یہ انہیں کیا اثر ہوگا ان پاکھنڈیوں کا، ان بجرنگی کیچوں کا، یہ آتنکی جو ہمارے دیش کے آتنک جو پھیلائے رکھے ہیں ایک ٹائم سے، اور جو اسلام کو نیچے دکھاتے تھے، اب ان کا باپ جس کو باپ بنائے تھے، انہیں باپ ہی جو ہے سو ان کو یتیم کر دے رہا بھائی۔ یسیر تو پہلے سے ہے، انہوں یتیم کر دے رہا ہے انہیں۔ اب یہ دیکھتے ہی دیکھتے یہ گودی میڈیا تک پہنچی یہ نیوز، پہنچتے ہی گودی میڈیا کے کانے تمے زمین کھسک چکی ہے، یعنی زمین پھٹ چکی ہے، اور انہیں ہو سکتا اللہ ان کو وہی زمین کے اندر زندہ چن دے رب العالمین، کیونکہ اتنا گند مچائے تھے یہ لوگ اسلام کو لے کر، مسلمانوں کو لے کر۔ ہر دن صبح ہوتی ہے تو جو ہے سو اسلام کے اوپر، مسلمانوں کے اوپر کچھ بولنا، زہر پھیلانا، لوگوں کے ذہنیں خراب کرنا، ان کا ایک فیشن بن گیا تھا، ان کا ایک ورک ہو گیا تھا، ان کا ایک کام ہو گیا تھا۔ لیکن اب ساری دنیا میں ان کے اوپر پابندی عائد ہو رہی ہے۔ جس طریقے سے امریکہ کی ایم پی جو لیڈیز مسلمان ہے، اس نے ان کے اوپر ایف آئی آر کر دی ہماری گودی میڈیا کے اوپر۔ جس طریقے سے انہوں نے جو بائیکاٹ کیا پھیکو منتری کا، ان کو بڑی تکلیف ہوئی تھی۔ یہ لوگ کیا سمجھے تھے گودی میڈیا والے، وہ انہیں ایک جنی بائیکاٹ کر رہی، انہیں ایک جنی آواز اٹھا رہی۔ اب سارے روڈوں پہ جو سروں کا سمندر دیکھیے، یہ فاختے اڑ گئے ان کے، اب کچھ بھی نہیں ہے۔ انہیں بھاگ گئے آر ایس ایس ہیڈ کوارٹر کو، ربی کا لیاقت بھاگ گئی، اب کیچپ بھاگ جائے گی، اب نہ کوئی بولنے والا رہے گا، نہ ایک گند مچانے والے رہیں گے، کیونکہ اب ان کا وقت تو آ چکا ہے، تقریباً ان کا صفایا تو لگ بھگ ہو چکا ہے، لیکن جو ٹائم ہے ان کے پاس، جو وقت ہے ان کے پاس، وہ وقت کو ہاتھ سے جانے نہیں دے رہے ہیں لوگ۔ لیکن ایک تو جو ہے سو اتنے خط کا جو ہے اتنی، لیکن زبان اتنی ہے اس کی، زہر بڑا بھرے ہوا تھا مسلمانوں کو لے کر۔ انہیں بھی یہ نوٹنکی کرنے کی کوشش کی تھی تھوڑے دن پہلے، کسی طریقے سے مسلمانوں کو گمراہ کیا جائے، بیوقوف بنایا جائے، اس طریقے کی حرکت کی تھی، لیکن مسلمان یو پی کا ابھی سمجھ بھی چکا ہے، جان بھی چکا ہے۔ اس طریقے سے اس کے اوپر یعنی کوئی ان کے اوپر بھروسہ کرنے والے نہیں ہے، کیونکہ
ان کی ذات سے بھی ان کی نسل سے بھی ہر وہ چیز سے واقف ہو چکے ہیں نا بھائی. اس لیے ان کا کام ہے گند مچانا، گند پھیلانا، جھوٹ بولنا. یہ کام ہے ان کا، چاہے گودی میڈیا ہو، یہ RSS کے چٹے ہو، ان کا کام ہی چاہیے سارے یہ ایک ہی لینڈے کے چٹے بٹے ہے یہ. بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، یہ خوشخبری آپ لوگوں کو دینی تھی. جو ہمارے دیش کے پردھان منتری آج ایجپٹ کا دورہ کرے، وہاں پہ مسجد کا دورہ کرے، وہاں پہ نماز ہو رہی تھی، نماز پڑھے، ٹوپی پہنے. کل تک جو ٹوپی سے چھڑتے تھے، کیا کیا وقت دکھا رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ، کیا کیا کرنا پڑ رہا ہے ان کو. اور یہ جتنے چٹے RSS کے بجرنگی کیچوں کے سینوں پہ سانپ لوٹ رہے ہیں اس وقت. بہرکیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.